Sachi Baat Sikhatay Sachi Baat Sikhatay Sachi Baat Sikhatay Sidhi Raah Chalate والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم حضور صراط مستقيم پر ہے صراط مستقيم حضور کے قدموں کے نیچے بات کیا ہے امام اہل سنت کہتے ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے نظر روح میں آسان تھپک کر مرد میں بندوں کو تھپک کر مرد میں بندوں کو تھپک کر اپنے بندوں کو اپنے بندوں کو بس اپنے بندوں کو مرد میں بندوں کو کسی اور کے بندوں کو نہیں اپنے بندوں کو مرد میں بندوں کو تھپک کر مرد میں بندوں کو تھپک کر ہاں میٹھی نیند سناتے کبھی آپ کو آئی ہوگی اچانک بیٹھے ہوئے ہوں گے گاڑی میں سفر کر رہے ہوں گے اچانک آپ کی آنکھیں خود بخود بند ہونا شروع ہوں گی اور دل چاہے گا سو جاؤں آپ چاہیں گے کہ میں آنکھیں کھولوں آنکھیں کھولیں گی نہیں ایسی میٹھی نیند بندہ چاہتے ہوئے بھی جاگ نہ سکے ایسا ہوتا ہے اسے کہتے ہیں میٹھی نیند مرقد میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہے میٹھی نیند سلاتے یہ ہے سچی بات سے ہم حلقوں کا اپنے حرم سے ہم حلقوں کا اپنے حرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری بناتے رافع
نافے رافے تافے ہائے کیا کیا رحمت لاتے سے پوچھو فیض جدید خلیل سے پوچھو فیض جلیل خلیل سے پوچھو آگ میں باغ لگاتے ہیں ان کا صدقہ اس کی بخشش ان کا صدقہ اس کی بخشش ان کا صدقہ دیتا وہ ہے دلاتے اکبر قادر کل نائب اکبر قائد قادر کل کے نائب اکبر کن کن کا رنگ دکھاتے ہیں کن کا رنگ دکھاتے ہاتھ میں ہر کنجی ہے ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے مالک کل کہلاتے یہ ساری کثرت پاتے ہیں ساری کثرت پاتے یہ یہ رب ہے موتی یہ قاسم رب ہے موتی یہ قاسم رب ہے موتی اس کا ہے کھلا دے رزق اس کا ہے کھلا دے رزق اس کا ہے کھلا دے ماتم گھر میں ایک نظر میں جابر بچے کدھر ہیں بچے جابر بچے کدھر ہیں گر گئے جابر کے گھر دعوت خانے بچوں نے تو پہلے ہی کام کر لیا اپنا وہ تو دنیا میں نہ رہے چادر اڑا دی گئی حضور کی دعوت پہلے کرو بعد میں اس کو دیکھتے یہ صحابہ کا عشق تو دیکھتے دو بچے ہیں دنیا سے جا چکے ہیں لیکن کہیں حضور آنے والے پہلے حضور کی دعوت بعد میں سب کریں گے کریں گے ہاں ابھی اس چادر ڈال کر اس پر حضور آئے جابر بچے کدھر ہیں پھر کیا ہوا عرض کر دی حضور یہ ہو گیا میرے آقا نے کیا کیا ان دونوں بچوں کو زندہ کیا ماتم گھر میں ایک نظر میں ماتم گھر میں
एक नजर में शादी शादी रचाते हैं, शादी शादी रचाते अपनी बनी हम आप बिगाड़े, कौन बनाए बनाने ये गए, कौन बनाए बनाते ये गए, लाख बलाए करोड़ों दुश्मन, लाख बलाए लाखों बलाए करोड़ों दुश्मन, कोरोना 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 कोरोना, लाखों बलाएं लाखों बबाएं करोड़ों दुश्मन, कौन बचाए बचाते ये हैं, कौन बचाए बचाते ये हैं, बंदे करते हैं काम गजब के, बंदे करते हैं काम गजब के, और मुझदा रिजा का सुना दे ये है, मुझदा रिजा का सुना दे ये है, बाप जहां बेटे से भागे, बाप जहां उनके सिवा रजा कोई हामी नहीं, जगह गुजरा करे पिसर पे पिदर को खबर न हो, बाप जहां बेटे से भागे, लुत्फ वहां फरमाते ये गए, लुत्फ वहां पर लोते को छोड़े, कैसा दिन होगा, माँ भी इकलौते को छोड़ देगी, इसका इकलौता हो ना वो तो इतना लाडला होता है माँ का, ओहो लेकिन वो कैसा दिन कि माँ जब इकलौते को छोड़े, आ आ आ आ कह कर बुला दे ये हैं, आ आ कह कर बुला दे ये हैं, खुद सजदे में गिर कर अपनी, खुद सजदे गिर कर अपनी, खुद सजदे में गिर कर अपनी, गिरती उम्मत बचाते ये हैं, गिरती उम्मत बचाते ये हैं, नंगों बेनंगों का पर्दा, नंगों बेनंगों का पर्दा, दामन ढक कर छुपाते ये हैं, दामन ढक कर छुपाते ये हैं, और ठंडा ठंडा मीठा मीठा, ठंडा ठंडा मीठा मीठा, ठंडा सलीम की ढारस से पुल पर हमको चला दे ये हैं, पुल पर हमको चला दे ये हैं, पुल पर हमको चला दे ये हैं, जिसको कोई न खुलवा सक
سکتا جس کو کوئی نہ کھلوا سکتا. محمد برائے جناب الہی, جناب الہی برائے محمد, جس کو کوئی جس کو کوئی کھلوا نہ سکتا, جس کو کوئی نہ کھلوا سکتا, وہ زنجیر ہلا دے گے, وہ زنجیر ہلا دے گے, ہاں وہ زنجیر ہلا دے گے, جن کے چھپر تک نہیں ان کے, جن کے چھپر تک نہیں ان کے, موتی محل سجواتے گئے, موتی محل سجواتے گئے, ٹوپی جن کے نہ جوتی ان کو, ٹوپی جن کے نہ جوتی ان کو, تاج و براق دلاتے یہ ہے, تاج و براق دلاتے یہ ہے, اور قصر دنا تک کس کی رسائی, قصر دنا تک کس کی سرے تنا تک کس کی رسائی, جاتے یہ ہے آتے یہ ہے, جاتے یہ ہے آتے یہ ہے, جاتے یہ ہے آتے پچاس نمازیں ملی تھیں حضور کا, آنا جانا سلامت رہے, پچاس نمازیں ملی حضور کے آنے جانے کی برکت سے, ہو گئی پانچ پڑھو گے پانچ ثواب پچاس کا, چاہتے یہ ہے آتے کہہ دو رضا خوش ہو خوش رہ, کہہ دو رضا خوش ہو خوش رہ, مجھ دار رضا کا سنا دے یہ ہے, مجھ دار رضا کا سنا دے سچی بات سکھاتے